उत्तराखंड के उत्तरकाशी से, जहां पूरा उत्तरकाशी अब हिंसा की आग में जलने लगा है। जय श्री राम के नारे लगाकर कट्टरपंथी हिंदुत्ववादी संगठन अब मुसलमानों को डरा रहे हैं, उन्हें वहां से भागने पर मजबूर कर रहे हैं। जानबूझकर हमले किए जा रहे हैं, मुसलमानों के घरों को, दुकानों को तहस नहस किया जा रहा है, तोड़ा जा रहा है और उन्हें जान से मार देने की धमकी तक देने लगे हैं। ये सब जय श्री राम के नारे लगाकर मुसलमानों को अल्टीमेटम दे रहे हैं और कह रहे हैं कि इलाका छोड़कर चले जाओ, दुकानें खाली करके चले जाओ। जो वहां 35 साल से 40 साल से रह रहे थे, उन सबको मजबूर कर दिया है इलाका छोड़ देने के लिए। कई मुसलमान पलायन करने लगे हैं, घर छोड़ने लगे हैं। इलाके में भूखमरी से स्थिति उत्पन्न होने लगी है। आखिरकार यह पागलपन धर्म के नाम पर क्यों किया जा रहा है? ये लव जिहाद का आरोप लगाकर कट्टरपंथी हिंदुत्ववादी संगठन पहले तो पुलिस को नोटिस थमा आते हैं, सूचना। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोगों को वाकिफ़ कराया जा रहा है। बहरहाल ये उत्तराखंड से निकल कर ये ख़बर आ रही है जहाँ पर मुसलमानों को जो अज़ियतें दी जा रही है, मुसलमानों के ऊपर जो जुल्म किया जा रहा है, मुसलमानों के साथ जो बर्ताव किया जा रहा है, जो मुसलमानों को वहाँ से उत्तराखंड से निकाला जा रहा है, उनके घरों पे कब्ज़े किए जा रहे हैं, उनके दुकानों पे, उनके कारोबार पे कब्ज़ा किया जा रहा है और उनके ऊपर इतना अत्याचार हो रहा है, खून के दिए बह रहे हैं। ज़िना ज़ईफ़ को देखा जा रहा है, ना मासूम बच्चों को देखा जा रहा है। इसके ऊपर ना गोदी मीडिया, ये गूकी मीडिया, ये टट्टी मीडिया कुछ बोल रही है, ना ये नस्ल हराम कटले, गंदी सोच रखने वाले ये नापिकार लेंडे, ये गलीज बिसान मारने वाले कटले, बजरंगी खींचुए विश्व हिंद परिषद के आतंकी साले, जिस तरीक़े से मुसलमानों के ऊपर जो उत्तराखंड में जुल्म कर रहे हैं, तो उन पापियों को, उन दरिंदों को, उन चिंदी चोरों को अभी सुप्रीम कोर्ट को ले गए थे पहले केस। हम सुप्रीम कोर्ट तो साफ अल्फाजों में कह दिया है वहाँ की गवर्नमेंट से, वहाँ के सीएम से, अगरचे तू ये चीज़ें नहीं रोक सकता तो तू फ़ौरन रिज़ाइन दे दे, ये सीएम को कह दिया गया है। और सुनो रे नापिकार सालो, अरे कटलो सुनो, अरे निप्पलो सुनो, अरे गंदी सोच रखने वाले, अरे खबीस के बच्चों, कौन सी नस्ल है तुम्हारी, कहाँ का गंद है, किसका झटका है, तुम लोग कहाँ से निकले, तुम लोग कौन पेला तुम्हारी माता को पता नहीं, जो तुम जैसे नापिकारें जो पैदा हुए हैं, जो तुम लोग कमज़ोर के ऊपर, जिसके ताकत नहीं है, जिसके पास जो शराफत से ज़िंदगी गुजारते हैं, उनके साथ जो जुल्म कर रहे हैं, वही तुम्हारे बराबर वालों से भिड़ो, तुमको अंदाज़ा भी होगा, पता भी चलेगा कि ताकत क्या होती है, मुसलमान क्या होते हैं, ये चीज़ों का तुमको सही मानों में एहसास होगा। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, ये बड़ी अफसोस के साथ ये ख़बर आप लोगों को मजबूरन सुनाना पड़ रहा मेरे को। जिस तरीक़े से जो अत्याचार, जो जुल्म हो रहा है मुसलमानों के ऊपर उत्तराखंड के, बहुत गलत। वहाँ पे मसाजिद को हो या मुसलमानों को घरें उनके कब्ज़े किए जा रहे हैं, घरें छीने जा रहे हैं, ना वहाँ पे ज़ईफ़ आदमी को देखा जा रहा है, ना औरतों को देखा जा रहा है, ना बच्चों को देखा जा रहा है। उनको सिर्फ एक ही चीज़ चल रही है दिमाग में, किसी तरीक़े से मुसलमान को डराया जाए, धमकाया जाए, थोड़ा खून खराबा किया जाए, ताकि डर के ये लोग उत्तराखंड छोड़ दे, अपने घरों को छोड़ के चले जाए। ये सिलसिला शुरू भी हो चुका है। कई ऐसे लोग हैं हमारे जो अपने प्रॉपर्टीज़, अपनी ज़मीनों
گھروں کو اپنے دکانوں کو چھوڑ کر نکل چکے ہیں اپنی جان بچانے کے چکر میں. لیکن یہ ناپکار سالوں کو پتہ نہیں کہ ہر چیز میں ایک باپ بھی نکل آتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت جب چاہے جو چاہے وہ کر دیتے ہیں. اب اس طریقے سے میں آپ لوگوں کو یہ خبر دے دوں، یہ بات جی سی سی اور او آئی سی تک جا چکی ہے. او آئی سی اور جی سی سی تک جا چکی ہے. انہوں نے کھلے طور پہ کہہ دیا ہے رجب طیب اردگان اور کویت کے امیر اور قطر کے امیر وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ، اتراکھنڈ کے جو مارا جا رہا ہے ان کے ساتھ جو زیادتی کی جا رہی ہے، جو ضعیف لوگوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، جو ان کے گھروں کو، ان کے پراپرٹیز کو چھین رہے ہیں یہ لوگ، ان کو یہ چیز بہت مہنگی پڑے گی اور ان کو ہر وہ چیز کا جواب دینا پڑے گا. اگرچہ یہ لوگ باز نہیں آئے، اگرچہ یہ ایسے ہی جاری رکھے تو اس کا خمیازہ ان کو بھگتنا پڑے گا. ہم لوگ خاموش نہیں بیٹھتے، کیونکہ یہ ہماری مائیں اور بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہمارے بھائیوں کے ساتھ یہ سلوک کیا جا رہا، جو ہم نہ برداشت کریں گے نہ سہیں گے. ہم اس کا معقول جواب دیں گے اور ہمارے انداز میں دیں گے جب ہم کو کوئی روکنے والا اور ٹوکنے والا نہیں ہوگا. تو اسی کے اوپر یہ جیسے ہی کارروائی چالو ہوئی ہے، او آئی سی اور جی سی سی کے میٹنگیں چالو ہوئے، امریکہ نے بھی جی سی سی کی طرف، او آئی سی کی طرف ہاتھ بٹایا اپنا، کیونکہ اس کو معلوم ہے، کیونکہ ابھی چائنا بھی مدد کرے گا. چائنا آ جائے گا مسلمانوں کے ساتھ، رشیا آ جائے گا مسلمانوں کے ساتھ، ایران آ جائے گا مسلمانوں کے ساتھ. پھر امریکہ کے لیے کوئی راستہ نہیں رہے گا، کوئی گنجائش نہیں رہے گی. اس لیے امریکہ نے بھی صاف الفاظوں میں کہہ دیا ہے یہ جو کیا جا رہا ہے بہت غلط کیا جا رہا ہے، اس کو روکو نہیں تو تمہارے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں پھر تم کو پتہ اچھی طرح ہے. ہم جو چاہے تمہارے ساتھ وہ برتاؤ کر سکتے ہیں، وہ ایکشن بھی لے سکتے ہیں، ہم تمہارے خلاف کارروائی بھی کر سکتے ہیں اور سخت سے سخت کارروائی ہوگی. یہ چیز ذہن میں رکھو. یہ جیسے ہی امریکہ کا یہ بیان آیا ان کی راتوں کی نیند حرام ہو چکی ہے. ابھی معاملہ تو تھوڑا سا تھم سا گیا ہے اتراکھنڈ میں، لیکن یہ چیز کی ذمہ داری کون لوگا؟ جتنے لوگ گھر چھوڑ کے گئے ہیں اس کی ذمہ داری کون لے رہا اور یہ کون قبضہ کر رہے ہیں؟ اس کا جواب بھی چاہیے. اور دوسری چیز، یہ جو راکٹ نکلا تھا جو مسلمانوں کے ساتھ اتنی زیادتی کیا، اتنے آتنک مچایا، ان کو پکڑ کر سلاخوں کے پیچھے ڈالنا چاہیے اور ان کے اوپر ایسی کارروائی کرنی چاہیے تاکہ دوبارہ یہ چیز نہ ہو دیش کے اندر. یہ کہہ دیا ہے رجب طیب اردگان اور کویت کے وزیر اعظم اور قطر کے وزیر اعظم نے یہ کہا کہ، اور یہ بھی کہہ دیا یہ 4 دن کو جگہیں چینج کرتے ہیں یہ لوگ، لیکن اپنے ذہنوں میں جو گندگی ہے ان کے یہ نہیں جا رہی. جب تک ان کی صحیح طریقے سے ان کے اوپر صحیح کام نہیں ہوگا، جب تک ان کو سمجھ میں نہیں آئے گا، کیونکہ ان کو ہر طریقے سے بولا گیا، ہر طریقے سے بتایا گیا، لیکن ان کو نہ سمجھ آ رہی ہے نہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں یہ لوگ. جب پھٹے گی تو بٹے گی. یہ الفاظ تو میں بول رہا ہوں، میرا اپنا الفاظ ہے، میرا اپنا لفظ ہے یہ. بہرحال کیف ابھی کارروائی ان کے اوپر بہت خطرناک ہونے جا رہی ہے. اتراکھنڈ میں تو جو ظلم کر رہے تھے وہ لوگ، ابھی تھوڑی سی روک تھام ضرور ہوئی ہے لیکن ختم پوری طریقے سے نہیں ہوئی. اکا دکا حادثے برابر پیش آ رہے ہیں، آج بھی برابر پیش آ رہے ہیں. اور دوسری چیز یہ بتا دوں، جو لوگ سامان چھوڑ کر، تھوڑا بہت ضروری سامان لے کر اپنے گھروں کو چھوڑ کر جو نکل چکے ہیں جان بچانے کے لیے، اب اس کی ذمہ داری کون لے رہا؟ ان کے سامان کی، ان کے گھروں کی، ان کے پراپرٹیز کی. اس کے اوپر ایک ٹیم بنانی چاہیے، جو کہ جی سی سی نے کہہ دیا ہے صاف الفاظوں میں. ایک ٹیم کو بنانا چاہیے اور جتنی یہ جو حرکتیں کی گئی ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرنا چاہیے، ان کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. یہ کہنا تھا وزیر اعظم کویت، وزیر اعظم قطر اور ترکی کے پریزیڈنٹ رجب طیب اردگان کا. بہرکیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں،
منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور نمازیں مس مت کرو، اللہ کے واسطے نمازوں کی پابندی کرو۔ اور رہی بات ان قتلوں کو، یہ جو حرکتیں جو کرے ہیں اس کا جواب بھی ملے گا ان کو، اور معقول ملے گا، منہ توڑ جواب ملے گا۔ اور پہلی بات تو تھالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، جب تک دوسرا ہاتھ نہیں لگایا جاتا تو تھالی کی آواز نہیں آتی۔ تو بہرحال جو گند انہوں مچائے ہیں، جو گندگی انہوں پھیلائے ہیں، اس کا خمیازہ ان کو بہت جلد بھگتنا پڑے گا۔ بہرحال کیف نمازوں کی پابندی کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور صحت کے لیے دعا کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔